बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे बलूचिस्तान के एक कैदी की कहानी है और ये सुनाने वाले जो अब नामज़द चीफ़ जस्टिस हैं बलूचिस्तान हाई कोर्ट के, उन्होंने ये सुनाई है। जस्टिस नईम अख्तर अफ़गान साहब ने ये कहानी सुनाई है। ये कहानी नहीं, ये एक वाक़या है और इस वाक़े में 3 इदारे हैं, अदलिया, वकला और हमारे जो एग्जेक्टिव है, जो पुलिस है या जो इन्वेस्टिगेशन अथॉरिटी है, तीनों का जो चेहरा है और उनकी जो ज़िम्मेदारियां हैं और उनकी जो नाअहलियाँ हैं, चीफ़ जस्टिस बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने वो सामने लेकर आए हैं। और इंतहाई एक दर्दमंदाना किस्म की ये कहानी है। ये इशाया हो रहा था बलूचिस्तान हाई कोर्ट के सब्ज़ाज़ार पर चीफ़ जस्टिस जमाल ख़ान मंदूखेल, जो कि अब सुप्रीम कोर्ट के जज बन गए हैं, उनके एजाज़ में, और नए जो चीफ़ जस्टिस बने जस्टिस नईम अख्तर अफ़गान, उनके एजाज़ में। तो उन्होंने जब अपनी तकरीर की, जो नए चीफ़ जस्टिस हैं जस्टिस नईम अख्तर अफ़गान, तो उन्होंने कहा कि मेरे माइंड में बहुत सारी चीज़ें थी कि मैं आपसे शेयर करूं, लेकिन मेरे पास एक ऐसी बात है जिसमें से हमने सबक भी हासिल करना है और जो बड़ी ज़रूरी है, और इस वजह से मैं आपको ये वाक़या सुनाता हूँ। और ये ऐसे कैदी का वाक़या है जो उम्र कैद का कैदी था और उसको ऐसे जुर्म की सज़ा मिल रही थी जो उसने कभी जुर्म किया ही नहीं था। नाकर्दा जुर्म की उम्र कैद सज़ा काट रहा था। और जस्टिस नईम अख्तर अफ़गान ने उनका नाम तो नहीं लिया और ना ही उनके वकील का नाम बताया, लेकिन उन्होंने कहा कि खजदार की जो जेल है, खुजदार की, उसमें वो जो है वो कैद था। जस्टिस साहब फरमाते हैं, जो हमारे जो नए चीफ़ जस्टिस हैं, उन्होंने कहा कि जो ये मामला है, वकला से बात करते हुए ये कहा कि मैं खुजदार जेल के मुआयना पर गया और जब वो जस्टिस थे, अभी चीफ़ जस्टिस नहीं बने थे, तो दौरे के अख्ताम पर जब वो कहते हैं कि मैं बाहर निकला तो मेन गेट पर पहुंचे तो आखिरी बैरक की जालियों से मुझे एक आवाज़ आई और एक शख्स ने आवाज़ दी। और वो बताते हैं कि मैंने जब देखा तो एक शख्स कह रहा था कि आप मेरी बात सुनेंगे। तो मैंने कहा कि ज़रूर, क्योंकि मैं तो आप लोगों को सुनने के लिए आया हूँ। जस्टिस साहब कहते हैं, चीफ़ जस्टिस साहब कहते हैं कि जब मैं उनके करीब गया तो शख्स ने रोना शुरू कर दिया। मैंने उनका हुलिया देखा और रोना देखा। मैंने उनको दिलासा दिया और कहा आप क्यों रो रहे हैं, हालांकि उनको रोते देखकर मेरी अपनी हालत भी ख़राब हो गई थी। मैंने पूछा आप क्यों रोते हैं, तो कैदी ने उन्हें बताया कि उसका तल्लुक़ कराची से है और उनका हिस्ट्री टिकट देखने पर मालूम हुआ कि उन्हें उम्र कैद की सज़ा हो गई है। चीफ जस्टिस कहते हैं मैं हैरान हुआ कि वज़ा और कता से वो मुजरम लगता नहीं है, तो फिर इनको सज़ा कैसे हुई। जेल के अमले ने मेरे इस्तफसार पर बताया कि इस कैदी को मनशियात के मुकदमे में उम्र कैद की सज़ा हुई है। उनका कहना था कि मैंने कैदी को कहा कि अगर आप मंशियात का कारोबार करेंगे फिर सज़ा तो होगी, लेकिन इस शख्स के रोने का सिलसिला बंद नहीं हुआ। नामज़द चीफ जस्टिस ने बताया कि इस कैदी की भतीजी की शादी कोयटा में हुई थी, लेकिन ये शादी सिर्फ 1 साल चल सकी। 1 साल बाद लड़की की तलाक हो गई। कैदी का ये कहना था कि तलाक के बाद लड़की वापस कराची चली गई। ये कैदी भी कराची का था। शोहर को जो सामान दिया गया था उसकी वापसी के लिए कोयटा की फैमिली कोर्ट में दरख्वास्त दायर की गई और जो फैमिली कोर्ट थी उसने लड़की के हक़ में फ़ैसला दिया और जो सामान वापस किए जाने थे, जो सामान जहेज़ था, अदालती नाज़िर ने उसकी फ़हरिस्त तैयार की और सामान लड़की के हवाला करने का बंदोबस्त किया। नामज़द चीफ जस्टिस साहब ने बताया कि कैदी ने उनको बताया कि वो जहेज़ का सामान मुंतकिल करने के लिए कराची से आए अपनी भतीजी का सामान लेने के लिए, और जो अदालत ने लिस्ट बनाई वो लिस्ट और वो जो डॉक्यूमेंट्स थे और जो डिग्री थी और वो सारा कुछ वो लेकर वो उनके घर गए। जो लड़के वाले थे उनके घर से सामान उठाया और कोयटा अड्डे पर गए कि मैं कोई ट्रक बुक करवा लूँ जिसमें सामान लेकर जाना जहेज़ का सामान था। वो कहते हैं कि वो ट्रक अड्डे गए जहाँ एक ट्रक वाले से किराया तय हुआ। किराया तय होने के बाद वो अगली सुबह जो है उसने आना था और वो सामान कराची लेकर जाना था। अगली सुबह ट्रक आया, उसमें सामान रख दिया। कैदी सामान रखने के बाद ड्राइवर के साथ फ्रंट सीट पर बैठ गया और वो कराची के लिए रवाना हो गए। जब वो कराची के करीब ओथल पहुंचे तो चेक पोस्ट पर गाड़ी को रोका गया। फिर वो हुआ जो कैदी के ख्याल ख्याल में भी नहीं था। नामज़द चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि कैदी ने बताया कि एक एहलकार आया और पूछा कि ये सामान कैसा है, किसका है, तो मैंने कहा ये मेरा है। और एहलकार ने बताया कि
جو یہ اہلکار نے کہا کہ ہماری اطلاع تو یہ ہے کہ اس میں کوئی چرس ہے یا کوئی منشیات ہے، جس پر کہتے ہیں کہ میں نے ان کو بتایا جی کہ یہ میں سامان جہیز لے کے جا رہا ہوں، یہ عدالت کی ڈگری ہے، یہ ناظر کی فہرست ہے، یہ روبکار ہے، میں تو اپنا سامان لے کر جا رہا ہوں۔ قیدی نے بتایا کہ انہوں نے تلاشی شروع کر دی اور میں نے رسیدیں وغیرہ بھی دکھائیں، ناظر کی رپورٹ بھی دکھائی، جو ایگزیکیوشن جو تھا ڈگری کی وہ بھی میں نے حکم دکھایا، اور انہوں نے ہمیں نیچے اتارا، اور ٹرک کے پچھلے فرش پر جو جب اس کو کھیڑا گیا تو وہاں خفیہ خانوں میں منشیات تھی، اور اس میں 500 پیکٹ چرس چھپائی گئی تھی۔ چیف جسٹس نے کہا کہ چرس کی برآمدگی کرنے والے اہلکاروں نے دونوں کو گرفتار کر لیا، مقدمہ درج ہو گیا، اور مقدمہ درج ہونے کے بعد سیشن جج نے دونوں کو عمر قید کی سزا سنا دی، کیونکہ تفتیشی افسر نے دونوں افراد کا چلان ان کو گناہگار لکھا، اور ان کا کیونکہ پولیس کو اتنی ہمت تو ہے نہیں، یا وہ اتنی کوشش تو کرتے نہیں کہ اصل معاملے تک جائیں، بس انہوں نے 500 پیکٹ پکڑے اور مقدمہ درج کیا اور گناہگار لکھا، تفتیش مکمل کی اور اس کے خلاف چلان جمع کروا دیا۔ قیدی نے بتایا کہ انہوں نے جج صاحب نے کہا کہ میں نے قیدی سے پوچھا کہ آپ کے پاس جو اتنا کچھ تھا، اتنے ڈاکومنٹس تھے، تو آپ نے اپنے دفاع میں کچھ نہیں کیا؟ انہوں نے کہا جی دفاع میں تمام دستاویزات اور دیگر ثبوت پیش کیے، لیکن جج صاحب نے سزا سنا دی۔ جسٹس نعیم اختر افغان نے کہا کہ میں نے ان سے پوچھا کہ ہائی کورٹ میں ان کی اپیل کی اگلی سماعت کب ہے، تو معلوم ہوا کہ گزشتہ 3 سال سے ہائی کورٹ میں ان کی اپیل کی کوئی سماعت ہی نہیں ہوئی۔ وکلا کو مخاطب کرتے ان کا کہنا تھا کہ یہ بات ذہن میں رکھنا چاہیے کہ میں نظام میں بہتری کی بات کر رہا ہوں، اور اس نظام کے آپ بھی ذمہ دار ہیں اور میں بھی ذمہ دار ہوں، اور حالت یہ ہے کہ غریب جیل میں ہے اور 3 سال سے اس کی تاریخ مقرر ہی نہیں ہوئی، یہ کس نے مقرر کروانی تھی یہ آپ بھی بہتر جانتے ہیں اور میں بھی بہتر جانتا ہوں۔ ان کا اشارہ وکلا کی طرف سے۔ جسٹس نعیم اختر افغان نے بتایا کہ خوددار سے واپسی پر وہ اپنے چیف جسٹس کے پاس گئے اور انہیں اس شخص کی کہانی بتائی اور ان سے درخواست کی کہ اس شخص کو اس کیس کو میں خود سنوں گا۔ چیف جسٹس نے میری ستائش کی، خوش ہوئے اور کہا کہ یہی تو کرنے کی بات ہے، آپ مجھ سے کیوں پوچھتے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ وہ اس وکیل کا نام نہیں لیں گے، تاہم اگر وہ اس پنڈال میں موجود بیٹھے ہیں تو وہ ان کو یاد آ جائے گا۔ رات کو میں نے قیدی کے مقدمے کا جو فائل تھی وہ پڑھی، اور اس کے ہر صفحے پر اس کی بے گناہی ثابت تھی اور اس کے سوا کچھ نہیں تھا۔ انہوں نے کہا کہ میں حیران ہوا کہ ثبوت نہ ہونے کی وجہ کے باوجود میرے ساتھی جج صاحب نے ان کو سزا کیسے دے دی۔ نامزد چیف جسٹس نے کہا کہ یہ دیکھنے کے لیے کہ ہائی کورٹ میں سزا کے خلاف اپیل لگنے کے بعد اس کی سماعت کیوں نہیں ہوئی، تو انہوں نے مقدمے کے آرڈر شیٹس کو دیکھے۔ آرڈر شیٹس پر قیدی کے وکیل کی بار بار غیر حاضری پائی گئی۔ مجھے اس بات پر بھی بہت زیادہ تکلیف ہوئی کہ وکیل نے غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کیا۔ نامزد چیف جسٹس صاحب نے بتایا کہ اگلے دن جب سماعت کے لیے قیدی کی اپیل کی باری ہے تو نوٹس ہونے کے باوجود وکیل صاحب پیش نہ ہوئے۔ انہوں نے کہا کہ میرے سٹاف کو میں نے کہا کہ آپ اس وکیل صاحب کو کال کریں اور اسے بلائیں، اور جب بلایا وہ آئے تو میں نے وکیل 12:30 بجے میرے سامنے پیش ہوا، تو میں نے کہا آپ اس کیس میں کیوں نہیں پیش ہو رہے، کیوں ظلم کر رہے ہیں، کیوں نہیں کیس کو چلا رہے؟ تو وکیل صاحب نے جواب دیا کہ یہ ظالم میری فیس نہیں دیتا، کیونکہ مجھے فیس نہیں دے رہا تو میں اس کے کیس میں کیوں پیش ہوں گا۔ جس پر جسٹس نعیم اختر افغان صاحب نے کہا کہ انہوں نے قیدی کے وکیل کو کہا کہ آپ کو ایک اور موقع دیتا ہوں، آپ فائل پڑھ لیں، اور فائل پڑھنے کے بعد اگلے دن جب وہ وکیل آیا تو انہوں نے فائل بھی نہیں پڑھی تھی اور انہوں نے بحث کرنا بھی گوارا نہیں سمجھی، چونکہ اس قیدی سے منشیات کی برآمدگی کا کوئی ثبوت نہیں تھا، جس پر عدالت نے کہا کہ میں نے خود فائل کو پڑھ کے اور اس کو بری کر دیا اور اس کا جو فیصلہ تھا وہ لکھوا دیا۔ اب انہوں نے کہا کہ اس کہانی میں بہت سارے سوال ہیں اور بہت سارے کردار ہیں، کس نے کہاں ٹھیک ہونا ہے، میری کیا ذمہ داری ہے اور آپ کی کیا ذمہ داری ہے، لیکن جو نامزد چیف جسٹس ہیں بلوچستان ہائی کورٹ کے، انہوں نے کہا میں تو قسم کھا رہا ہوں کہ میں اپنی ذمہ داری پوری کروں گا، جو مجھے اس کے لیے چاہے اس کے لیے مجھے کتنے کڑوے گھونٹ کیوں نہ پینے پڑیں۔ انہوں نے وکلاء سے سوال کیا کہ آپ بتائیں کیا آپ ساتھ دیں گے یا نہیں دیں گے؟ تو یہ ایک ایسی کہانی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ایسے میں بطور وکیل ہمارے جو کیریئر میں کئی ایسے کیسز آئے ہیں جس بندے کا اس کیس کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہے، لیکن ان کو عمر قید ہوئی، ان کو 10 سال سزائیں ہوئیں، اور یہ پولیس کا ظلم ہے۔ وہ اگر کسی بندے کو پکڑتے ہیں تو پھر اس کے بعد مزید تحقیق یا تفتیش کی وہ جو انہوں نے قسم اٹھائی ہے کہ جہاں سے ان کو پیسے نہیں ملنے انہوں نے اس بندے کو رگڑ دینا ہے، اور لوگ رگڑے جاتے ہیں اور بیچارے جو کرمنل نہیں ہوتے وہ جیلوں میں بیٹھ کر کرمنل ہو جاتے ہیں۔ تو یہ ایک لمحہ فکریہ ہے ہمارے عدالتی نظام کے لیے، ہمارے وکلاء کے لیے، اور ہماری جو انویسٹیگیشن اتھارٹیز ہیں۔ اللہ کرے ہمارا نظام بہتر ہو جائے۔ جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔